दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। बहुत दिन हुए आपसे इस मौजू पर बात नहीं हुई। मालूम है कौन सा मौजू? अगर हमारी पिछली पॉडकास्ट आपने सुनी है तो मौजू था गॉड मूव्स इन मिस्टीरियस वेज। या एक तरीके से ये कहा जा सकता है कि अपना किया सामने आता है या अपना बोला हुआ भूलकर उसके बरक्स बोला जाता है, और ख़ास तौर पर सियासतदान के मुंह से निकले हुए अल्फाज। असल में मामला यह है कि पाकिस्तान में प्राइम टाइम तो क्या, शायद सारा वक्त सियासी तजिए के प्रोग्राम चलते रहते हैं। बेशक थोड़ी सी मुगालता आराई हो गई शायद, लेकिन लगता यूं ही है जैसे 24 घंटे यही बहस मुबाहिसे चलते रहते हैं। अब सबके लिए ये खुशखबरी है कि एक मुआवजना आपके लिए जल्द इसी अगली पॉडकास्ट में लेकर आएंगे। एक छोटा सा मुआवजना। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान काफ़ी चीज़ें मिलती जुलती हैं। जब आपको लगेंगी तो शायद थोड़ा सा दिल को हौसला हो। आप जो रोज़ाना लातादाद सियासी तजिए देखते और सुनते हैं, ज़्यादातर कोड़ने के लिए, तो आपको अच्छा लगेगा। ऑस्ट्रेलिया में कुछ मज़ेदार सिलसिला चलता रहता है, लेकिन उस दीवानगी से नहीं जितना पाकिस्तान में। हाँ, तो आज बात करते हैं गॉड मूव्स इन मिस्टीरियस वेज। आजकल अक्सर आपको देखने में आया है तूफ़ान बदतमीज़ी पार्लियामेंट में। सच में इतनी बदतमीज़ी तो हाई स्कूल के बच्चे भी नहीं करते। शायद उन बच्चों को पता होता है कि बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी करेंगे तो स्कूल से निकाल दिए जाएंगे, तो शायद थोड़ी देर के लिए पार्लियामेंट के जो मेंबरान हैं उनके साथ भी ऐसा ही करना चाहिए, सब ठीक हो जाएंगे, है ना। यूँ लगता है कि ख़ासतौर पर पार्लियामेंट में ये किसी में भी एक दूसरे की बात सुनने का हौसला नहीं है। हर किसी को अपनी अपनी पड़ी रहती है। ज़रा सी भी कोशिश नहीं करते कि दिखावे के लिए ही सही हमें ये बताएं कि ये सब पार्लियामेंट में मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए बैठे हैं, मुल्क को आगे चलाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए सब कोशिश कर रहे हैं पूरी सदाकत के साथ। वहीं चलते चलते एक सुर्खी नज़र आई थी पार्लियामेंट में। एक जो डायलॉग हुआ दो बंदों के दरमियान, वो यूँ चल रहा था, तो एक ने दूसरे से कहा कि अल्लाह की शान है। जिसको ये बाप कहते थे, जनरल ज़िया पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसलिए कहा ना, गॉड मूव्स इन मिस्टीरियस वेज। आपको अंदाज़ा शायद हो गया होगा किस पार्टी के बंदे ने किस दूसरी पार्टी के बंदे को कहा। नहीं, आप गलत समझे हैं। मुझे मालूम है अपोजिशन की लगातार चखचख ने आपको एक बात बहुत याद करवा दी है, बल्कि रट्टा लगवा दिया है। वो नहीं है जो आपका ख्याल है। ये PTI के मेंबर ने नून लीग के मेंबर से कहा था। चलिए आज फिर देखते हैं कि यही पार्लियामेंट की दो पार्टियां जब बारी बारी लुकन मिट्टी खेलती थी तो कितना सलूक था आपस में। आपको पता है इन्होंने आपस में बारियां लगाई हुई थी, तो कुछ भी बात नहीं है। 1994 में सैयद अंसार अली पाकिस्तानी ने क्या लिखा? उन्वान है पार्लियामान का तकद्दुस और अरकान असेंबली का अफसोसनाक रवैया। लगता है ना इतने सालों में कुछ बदला नहीं। इस वक्त एक मुहावरा याद आ रहा है, लेकिन पार्लियामानी तकद्दुस का ख्याल रखते हुए आपसे शेयर नहीं करते। खुद समझदार हैं। इस पार्लियामानी तकद्दुस को मलिया मेट होता देखकर आपने अक्सर भट्टी साहब को गुस्से से बेकाबू होते देखा होगा अपनी टीवी स्क्रीन पर। इरशाद भट्टी साहब की बात नहीं की, आरिफ हमीद भट्टी साहब की बात की है। चलें अब तहरीर की तरफ चलते हैं। सैयद इंकसार अली पाकिस्तानी ने लिखा था, उन्वान जैसे आपको पहले बताया, पार्लियामान का तकद्दुस और अरकान असेंबली का अफसोसनाक रवैया। उन्होंने लिखा, मुहज़्ज़ब मुआशरे के शहरी अपने आबा व अजदाद की दरख्शां रवायात व दार के अमीन वारिस होते हैं। वो ज़िंदगी के हर शोबा और गोशा में जो भी काम अंजाम दे रहे हैं, उनका हर अमल उनके लिए आला रवायत का परतव होता है। वो हर लम्हा और हर लहजा इन अक़दार की पासदारी करते हैं। जमहूरी माशरे की जमहूरियत पसंद शहरी अपने जमहूरी रवायात और जमहूरी अदारों से क़ल्बी लगाव रखते हैं। नीज़ वो अपने कायदीन के नक्श पा पर अमल पैरा होकर जमहूरियत के फ़रोग़ और जमहूरी अदारों के इस्तेहकाम के लिए हमा वक्त सरगर्म अमल होते दिखाई देते हैं। आम माना में जमहूरियत कोई मादी शय नहीं है जिसे किसी बोतल में रखकर किसी खुर्दबीन आले से देखा जा सके। सीधे साधे अल्फाज में जमहूरियत एक लतीफ़ जज्बे का नाम है जो इस माशरे के अफराद के रख रखाव, समाजी बर्ताव, सियासी आगाही, शऊर की सतह के पैमाने से देखा जा सकता है। मसलन अगर आप बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन में खड़े हुए हैं तो उस कतार में खड़े हुए लोगों के नज़्म व ज़ब्त का इजहार जमहूरी रवैये का परतव होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर आप सरकारी या गैर सरकारी दफ्तर में किसी काम से गए हैं,
وہاں کے افسران اور سٹاف کی پبلک ڈیلنگ بھی جمہوری فکر و عمل کا آئینہ دار ہوگی۔ جو معاشرہ جمہوری لحاظ سے جس قدر منظم، مہذب و تمدن ہوگا، اس کے افراد بھی اسی قدر جمہوری سوچ رکھنے والے، نظم و ضبط کو برقرار رکھنے والے اور قوت برداشت کے حامل ہوں گے۔ چونکہ جمہوریت کی اصل روح تنظیم، شرافت، متانت، انصاف، رواداری اور قوت برداشت سے عبادت ہے۔ اگر جمہوری معاشرے کے افراد کے دامن ان بنیادی جمہوری خصوصیت سے تہی ہوں تو لا محالہ یہ بات وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ اس معاشرے کا جمہوری نظام کمزور اور ناقص ہے اور وہ معاشرہ جمہوری معاشرہ کہلانے کے قابل نہیں۔ جمہوری اداروں میں سب سے عظیم تر اور بلند بالا مرتبہ پارلیمان کا ہوتا ہے، جہاں قوم کے اپنے منتخب کردہ نمائندے جمہوری عمل سے گزر کر اسی ایوان میں پہنچتے ہیں۔ پارلیمان کسی پرشکو اور عالیشان عمارت کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ پارلیمنٹ عوام کی خوشحالی، ترقی، ملک و قوم کے استحکام اور جمہوریت کے فروغ کی ضامن اور محافظ ہوتی ہے۔ لہٰذا اس کے لیے تقدس و حرمت کی ذمہ داری خواص و عام کے ساتھ ساتھ منتخب کردہ اراکین اسمبلی، خواہ وہ حزب اقتدار سے تعلق رکھتے ہوں کہ حزب اقتدار، دونوں پر یکساں طور پر عائد ہوتی ہے۔ ہمارے وطن عزیز کی پارلیمان کے تقدس کی پامالی کے بارے میں آئے دن اخبارات کی توسط سے جعلی حروف میں جو بھی خبریں پڑھنے کو مل رہی ہیں وہ محض افسوسناک ہی نہیں بلکہ انتہائی قابل ملامت بھی ہیں۔ جی چاہتا ہے کہ ان پر ماتم کیا جائے۔ ہماری پارلیمان کے تمام اراکین پڑھے لکھے، خاندانی شرافت کے لحاظ سے یکتا اور جمہوریت اور سیاست کی اونچ نیچ سے بخوبی واقف ہیں، لیکن اسمبلی کے اندر اور باہر ہماری قوم کے یہ نمائندے جس انداز سے بیان بازی کرتے ہیں وہ کسی بھی طرح لائق تحسین و آفرین نہیں ہے۔ پارلیمان وہ جمہوری ادارہ ہوتا ہے جہاں قوم کے نمائندے آپس میں مل بیٹھ کر قومی معاملات پر بحث کرتے ہیں اور قومی مفادات سے متعلق قوانین واضح کرتے ہیں۔ گویا اراکین اسمبلی کی حیثیت قانون ساز کی سی ہوتی ہے۔ یہاں یہ واضح رہے کہ قانون ساز وہی ہو سکتا ہے جو متمحل مزاج، بردبار اور شرافت و متانت اور رواداری اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہو۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کے دوران ممبران کے مابین جس انداز سے کھلم کھلا اور آزادانہ فحش گوئی، تلخ کلامی، گالم گلوچ، دھینگا مشتی، فحش اشارے اور الزامات کی بوچھاڑ کے ساتھ ساتھ کرسیوں کی توڑ پھوڑ اور مائک کی اکھاڑ پچھاڑ ہو رہی ہے، اس سے صرف پوری قوم شرمسار ہی نہیں بلکہ فاضل ممبران کے اس غیر ذمہ دارانہ رویے سے بیرون ممالک بھی ملک و قوم کا وقار مجروح ہو رہا ہے اور پوری پاکستانی قوم کی جگ ہنسائی ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے غیر ملکی پریس کے نمائندے جس طرح سے رپورٹنگ کرتے ہیں وہ ملکی وقار کے لیے ضرر رساں اور باعث ندامت ہے۔ اسمبلی کے اجلاس کے انعقاد کے لیے قوم کی خزانے سے قطیر رقم ممبران اسمبلی کے سفری اخراجات، سفری الاؤنس، طعام و رہائش پر صرف ہوتی ہے۔ اگر ایک مخصوص اور مختصر مدت اسمبلی کے اجلاس کے دوران کام کی بات کے علاوہ قومی مسائل کے حل کو سے پش ڈال کر محض ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنے اور ذاتیات پر اترنے میں وقت کو ضائع کیا جائے تو اس سے بڑھ کر قوم کا المیہ اور بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے۔ اسمبلیاں دنگل یا کھڑے نہیں ہیں جہاں ممبران باہمی رنجش اور عداوت کا اظہار کریں۔ اگر انہیں کوئی شکایت ہے تو اسمبلی کے فورم کے باہر انہیں طے کریں، اور اگر وہ ایک دوسرے پر کوئی سنگین الزامات لگاتے ہیں تو پھر ملک کی اعلیٰ عدالتوں کے دروازے کھلے ہیں، وہ وہاں کیس دائر کرا کے ان معاملات کی تحقیقات کروائیں۔ محض اسمبلی کے اجلاس کو اس مقصد کے لیے استعمال کرنا ملک و قوم کا قیمتی وقت اور قومی خزانے کو ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ ممبران کی ان غیر ذمہ دارانہ حرکتوں سے اسمبلی کی رسمی کارروائی بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ کارروائی کا خاصا حصہ حذف کرنا پڑتا ہے۔ ہم ترقی پذیر جمہوری معاشرے کے شہری ہیں اور کسی طرح بھی اپنے فاضل ممبران کے غیر ذمہ دارانہ رویے کے متمحل نہیں ہو سکتے۔ لہذا صوبائی اور قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان سے پوری قوم کی توقع اس امر پر لگی ہوئی ہے کہ وہ قومی معاملات اور قومی مسائل کے حل کے لیے زیادہ سے زیادہ توجہ دیں، خود اسمبلی کے اندر پوری ذمہ داری سے اپنا وقت قانون سازی پر صرف کریں، قوم کے دیے ہوئے اعتماد کو بحال رکھیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ قائد حزب اختلاف اور قائد حزب اقتدار اس ضمن میں اپنی ملی ذمہ داریوں کو کما حقہ نبھاتے ہوئے فاضل ممبران کو ان کے حقیقی فرائض منصبی کا احساس دلائیں گے تاکہ ہماری اسمبلیاں یکسوئی سے اپنی اصل منزل کی جانب رواں دواں ہو کر قومی معاملات پر قانون سازی کر سکیں اور قوم کی توقعات پر پوری اتر سکیں۔ کیسا لگا آپ کو؟ لگتا ہے کہ یہ اتنے سال پرانی بات ہو رہی ہے یا آج کل کی بات ہو رہی ہے؟
آپ کے خیال میں یہ جو اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، جو آئندہ پارلیمنٹ میں جانے کا شوق رکھتے ہیں، کیونکہ آج کل بہت سے لوگ اس لیے بھی سیاست میں جانا چاہتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ پیسے بنانے کے لیے بہت اچھا شعبہ ہے، کیا کسی نے اس مضمون کو پڑھا ہوگا؟ کیا اس کے بارے میں کچھ سوچا ہوگا؟ لگتا نہیں ہے 1% نے بھی پڑھا ہو، شاید 1% 2% نے پڑھا ہو۔ اور جہاں تک رہ گئی تعلق فورن پریس کی بیٹھے باہر رپورٹنگ کرنے کی اور قوم کا سر نیچا کرنے کی، وہ جو ملک سے باہر رہتے ہیں پاکستانی، ان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا۔ خیر، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی پوڈ کاسٹ میں کچھ اور انٹرسٹنگ ٹاپک آپ کے لیے لے کر آئیں گے۔ تھاٹ آف دا ڈے، آخر میں آج کا خاص خیال علامہ اقبال کے 2 شعر۔ مجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی، مجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی، تیری سرشت میں ہے پاکی و درخشانی، تو اے مسافر شب خود چراغ بن اپنا، کر اپنی رات کو داغ جگر سے نورانی۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔